नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन और उनके जानिसारों को खिराज अकीदत। मुल्क भर में यौम आशूर अकीदत व एहतराम से मनाया जा रहा है। यौम आशूर पर मुल्क भर में मजालिस आज़ा, शबीह जुलजिनाह और ताज़िए के जुलूस बरामद। लाहौर में यौम आशूर का मगज़ी जुलूस निसार हवेली से बरामद। जुलूस मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह करबला गामे शाह पर इख्तिताम पजीर होगा। कराची में यौम आशूर का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से निकाला गया। जुलूस इमाम बारगाह हुसैनिया ईरानिया खारा दर पर ख़त्म होगा। मुल्तान में उस्ताद शागिर्द के ताज़ियों समेत 116 जुलूस बरामद। बड़ी तादाद में अज़ादारों की शिरकत। कोयटा में यौम आशूर का मरकजी मातमी जुलूस इमाम बारगाह अलमदार रोड से बरामद हुआ। अज़ादारों की गमे हुसैन में मातमदारी और नोहा खानी। रावलपिंडी, पेशावर, मुजफ्फराबाद समेत मुख्तलिफ शहरों से मातमी जुलूस बरामद हुए। पंजाब में मुहर्रमुल हराम पर अमन व अमान, सफाई और अज़ादारों के लिए खुसूसी इंतजामात। पंजाब में 1,08,000 से जायद पुलिस एहलकार सिक्योरिटी पर तैनात। सेफ सिटी कैमरों और ड्रोन से मुसलसल निगरानी। सूबे में पहली मरतबा फेक न्यूज़ के सदेबाप के लिए साइबर पेट्रोलिंग। कराची समेत सिंध भर में भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। कई मकामात पर मोबाइल फ़ोन सर्विस जुज़वी तौर पर मुअत्तल। कोयटा समेत बलोचिस्तान के 7 अजला में मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट सर्विस आर्जी बंद। करबला में सिर्फ एक जंग नहीं लड़ी गई, बल्कि वहाँ ज़मीर, किरदार और दीन की असल रूह का इम्तिहान था। इमाम हुसैन और उनके जानिसारों ने तारीख को वो सबक दिया जिसे ज़माना कभी फरामोश नहीं कर सकता। उनका पैगाम उसूल पर डट जाने, जुल्म और जबर के सामने ना झुकने और हक की खातिर हर कुर्बानी देने का अजीम पैगाम है। सदर आसिफ अली जरदारी का यौम आशूर पर पैगाम। वज़ीर आज़म ने कहा कि वाक़या करबला हमें यह दर्स देता है कि हक का रास्ता कठिन मगर दायमी फलाह का रास्ता बनता है। अगर हम करबला की रोशनी में अपना रास्ता तय करें तो पाकिस्तान फलाही और खुददार रियासत बन सकता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने अपने पैगाम में कहा कि हज़रत इमाम हुसैन और उनके जलीलुल कदर रुफ़ाका को सलाम पेश करते हैं। अहले बैत से मोहब्बत हर मुसलमान के अकीदे और ईमान का जुज़ है। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत ने अमर कर दिया कि तख्तो ताज फ़ानी है, उसूल और ईमान बाकी हैं। शहादत हुसैन महज रंजो अलम का इस्तियारा नहीं बल्कि तहरीक हयात है। मिटाने वाले खुद मिट गए। हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथी हमेशा के लिए अमर हो गए। यौम आशूर पर पूरे मुल्क में 4,836 जुलूस निकाले जा रहे हैं। 5,480 मजालिस का इनेकाद। 1,301 इलाके इंतहाई हसास करार। इस्लामाबाद में मरकजी मॉनिटरिंग सेल का सूबाई हुकूमतों के कंट्रोल रूम्स से मुसलसल राब्ता और इतलात का तबादला। वजारत दाखिला के मुताबिक वज़ीर आज़म को मुल्क भर में अमन व अमान की सूरत हाल से मुसलसल अपडेट किया जा रहा है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि यौम आशूर पर अमन व अमान के लिए तमाम फोर्सेज और इंतजामिया हाई अलर्ट हैं। सोशल मीडिया पर मजहबी मुनाफरत और फिरका वारियत पर क्रैकडाउन जारी है। तमाम अहले बैत ने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानमादा ने उस दीन की हिफाजत के लिए कुर्बानी की। आज भी करबला जो है वो बपा है गजा के अंदर। आज से 1400 साल कबल जिस तरह करबला बपा थी और सारा आलम इस्लाम उस वक्त का खामोश था, आज भी गजा में करबला बपा है। पूरा आलम इस्लाम जो है वो खामोश है। हज़रत इमाम हुसैन ने इस्लाम की हिफाजत के लिए अपने ख़ानदान की कुर्बानी दी। आज गजा में करबला बपा है और आलम इस्लाम खामोश है। करबला के बाद ऐसी कुर्बानी दुनिया के किसी भी खित्ते में नहीं मिलती। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में आशूरा के जुलूस में शिरकत के दौरान मीडिया से गुफ्तगू। कहा, यौम आशूर पर मकबूजा कश्मीर में पाबंदियाँ लगाई गईं। मकबूजा वादी में पाबंदियाँ पहले कभी नहीं लगाई गईं। ये हिंदुस्तान की लीडरशिप की इस्लाम दुश्मनी का सबूत है। पंजाब भर से अहले तशीफ बरादरी, उलमा, ज़ायरीन और अज़ादारान का मुहर्रम पर मिसाली इंतजामात पर वज़ीर आला मरियम नवाज़ से इजहार तशक्कुर। अज़ादारान ने कहा कि सूबे भर में जुलूस के रास्तों पर सफाई सुथराई के रिकॉर्ड इंतजामात हुए। सबीलों के अलावा खाने का भी बेहतरीन इंतजाम था। सिक्योरिटी के बहुत अच्छे इंतजाम किए गए।
یوم عاشور قربانی کے جذبے کو سلام کرنے کا دن ہے۔ پنجاب حکومت نے جلوسوں مجالس کی سیکیورٹی کے لیے بھرپور انتظامات کیے۔ محرم الحرام پر امن و امان کے لیے ہر رے کا کردار اہم ہے۔ پہلی بار سائبر پیٹرولنگ فورس کو متحرک کیا گیا۔ پنجاب کی پوری انتظامیہ محرم کے دوران متحرک ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی میڈیا سے گفتگو، کہا فرقہ واریت کو ہوا دینے والے عناصر سے مکمل لا تعلقی اختیار کریں۔ نفرت انگیز مواد پھیلانے والی 417 ویب سائٹس کو بلاک کیا گیا۔ قابل اعتراض مواد شیئر کرنے پر متعدد افراد گرفتار کیے گئے۔ ملک میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہے۔ سیکیورٹی کے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ کسی کو معاشرے میں انتشار کی اجازت نہیں۔ ہم سب نے مل کر امن و امان کو یقینی بنانا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی میڈیا سے گفتگو۔ ملک بھر میں مانسون بارشوں کا دھواں دار سپیل۔ لاہور میں بادل خوب برسے، نشیبی علاقے ڈوب گئے۔ لاہور میں سب سے زیادہ بارش 74 ملی میٹر پانی والا تالاب میں ریکارڈ کی گئی۔ لکشمی چوک میں 72 ملی میٹر، کرتبہ چوک اور نشتر ٹاؤن میں 53 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں طوفانی بارش، درخت اکھڑ گئے۔ خیبر پختونخوا میں بھی بادل جم کر برسے۔ مالاکنڈ اور بانسہرہ میں ندی نالوں میں طغیانی، خاتون سمیت 2 افراد سیلابی ریلے میں ڈوب کر جاں بحق۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کے باعث حادثات میں 2 خواتین سمیت 4 افراد جاں بحق ہوئے۔ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب میں بارشوں کے باعث حادثات میں 2 افراد جان سے گئے، 6 زخمی۔ کہوٹہ میں شدید بارش کے بعد سیلابی صورتحال، پانی مکانات اور دکانوں میں داخل، کچے مکان کی چھت گرنے سے بچی دم توڑ گئی۔ مانسون بارشوں کا سلسلہ 10 جولائی تک جاری رہنے کا امکان۔ ملک میں شدید بارشوں کی پیش گوئی، این ڈی ایم اے کا الرٹ جاری۔ ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی کا خطرہ۔ دریائے کابل، سندھ، چناب، سبا، چترال، ہنزا اور دیگر ندی نالوں کے بہاؤ میں اضافہ متوقع۔ شمال مشرقی پنجاب، جنوبی بلوچستان اور آزاد کشمیر میں سیلابی صورتحال کا خدشہ۔ دریائے جہلم اور اس کے معاون نالوں میں اچانک طغیانی کا خطرہ۔ گلگت بلتستان میں دریائے ہنزا اور نالوں میں پانی کی سطح میں اچانک اضافہ ممکن۔ آواران، خوزار، جھلمگسی، قلعہ سیف اللہ میں سیلابی صورتحال کا امکان۔ کراچی کی لیاری عمارت سانح میں جاں بحق افراد کی تعداد 27 ہو گئی۔ امدادی ٹیموں نے عمارت کے ملبے سے 14 سالہ لڑکے کی لاش نکال لی۔ جاں بحق افراد میں 16 مرد، 9 خواتین اور 2 بچے شامل۔ ریسکیو آپریشن شام تک مکمل ہونے کا امکان۔ امدادی ٹیمیں ہیوی مشینری کی مدد سے ملبہ ہٹانے میں مصروف۔ لیاری میں عمارت گرنے کا واقعہ بڑا سانحہ ہے۔ کوشش تھی لوگوں کو ملبے سے زندہ نکال لیں گے۔ ملبہ ہٹانے کا کام آج مکمل کر لیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو۔ یوم عاشور کے جلوسوں کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ کیمروں اور ڈرونز کے ذریعے جلوسوں کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے۔ کراچی لیاری آگرہ تاج میں انتظامیہ کا ایکشن۔ 7 منزلہ مخدوش عمارت سیل کر دی۔ رہائشیوں نے مذاکرات کے بعد عمارت کو خالی کر دیا۔ عمارت میں مجموعی طور پر 57 افراد رہائش پذیر تھے۔ متاثرہ رہائشیوں کو بلڈر سے معاوضہ دلوایا جائے گا۔ ضلعی انتظامیہ کا موقف، ناقص میٹیریل استعمال کرنے پر بلڈر کے خلاف تھانہ کلری میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ آپریشن سندور میں ہلاک بھارتی فوجیوں کو اعزازات، شکست خوردہ بھارت، بے بسی کی تصویر۔ سیکیورٹیز رائے کے مطابق آپریشن سندور کے دوران ہلاکتوں کو تسلیم نہ کرنے کے حوالے سے بھارتی فوج شدید اندرونی دباؤ کا شکار۔ بھارتی آپریشن سندور میں بھارتی افواج کو بھاری نقصان ہوا۔ لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کو 250 سے زائد ہلاکتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارت کا مارے جانے والے فوجیوں میں سے 100 سے زائد کو ایوارڈز دینے کا فیصلہ۔ بھارتی فضائیہ کے ہلاک 4 پائلٹس باشمول 3 رافیل طیاروں کے پائلٹس کو بھی اعزازات دیے جائیں گے۔ آدمپور ایئر بیس پر مارے گئے جدید S-400 دفاعی نظام کے 5 آپریٹرز کو بھی اعزازات دینے کا فیصلہ۔
یہ ملک ہے تو ہم ہیں اور سیاست بھی ہوگی۔ ایک ٹولہ اسرائیل اور بھارت کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ وہ ٹولہ کہہ رہا ہے محرم کے بعد احتجاج کریں گے، عوام اس ٹولے کے ایجنڈے کو مسترد کریں گے۔ وفاقی وزیر امیر مقام کا شانگلہ میں تقریب سے خطاب، کہا ہماری دلیر افواج نے بھارتی فرعونیت کو شکست دی، پاکستان نے پوری دنیا میں ثابت کیا بھارت اور مودی کا بیانیہ جھوٹا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی جنگ کے بعد پہلی بار منظر عام پر شب عاشور کی مجلس اعزا میں شرکت۔ ایرانی سپریم لیڈر اسرائیلی حملے کے بعد احتیاطی طور پر محفوظ مقام پر تھے۔ آیت اللہ خامنائی اسرائیلی قتل کی دھمکیوں اور سیکیورٹی کی وجہ سے زیر زمین رہے۔ ایلون مسک کا دا امریکہ پارٹی کے نام سے نئی سیاسی جماعت بنانے کا اعلان۔ دا امریکہ پارٹی کو کھوئی ہوئی آزادی واپس لانے کے لیے بنایا گیا۔ دا امریکہ پارٹی امریکی شہریوں کو ان کی آزادی واپس دلائے گی۔ ایلون مسک کی میڈیا سے گفتگو۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید بارشیں اور سیلابی صورتحال، مختلف حادثات میں 51 افراد ہلاک، درجنوں زخمی۔ مرنے والوں میں 15 بچے شامل، 20 لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا امریکہ میں طوفانی بارشوں سے قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔